मुबारका की रोशनी में लाया, तारीकियों से तारीकियों में डूबी हुई इंसानियत को रोशनी अता फरमाई। हज़रात मोहतरम, हम सब पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की इतनी रहमतें, इतनी नेमतें और इतनी मेहरबानियाँ हैं कि अगर हम पूरी ज़िंदगी सजदा रेज़ होकर अल्लाह जल्ल जलालहू की नेमतों का शुक्र अदा करते रहें, आपकी और मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है, लेकिन रब्बे करीम की एक नेमत का भी शुक्र अदा नहीं हो सकता। फिर भी इंसान पर यह वाजिब और लाजिम है कि वो अपनी ताकत के मुताबिक, अपनी बसात के मुताबिक, अपनी तौफीक के मुताबिक अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करता रहे। अगरचे शुक्र अदा नहीं किया जा सकता, मगर बंदे को शुक्रगुजार बनना लाज़िम है। हम पर अल्लाह ताला की जो बेपनाह और बेइंतहा रहमतें हैं और नेमतें हैं, उनमें से एक बड़ा करम ये भी है कि ये जो इदारा जिसमें आप और हम सब जमा हैं, तवील अरसे से इस इलाके में तालीमी खिदमात सरअंजाम दे रहा है। मैं इस इदारे के तफसीली तारुफ में नहीं जाना चाहता, आप हज़रात मुझसे भी ज़्यादा इस इदारे के मुताल्लिक़ शनासाई रखते हैं। इस इदारे का इस इलाके में होना अहले इलाका के लिए यकीनन अल्लाह ताला की एक बड़ी नेमत है। हमारे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, हमारी बच्चियां हैं कि अगर ये इदारा यहाँ तालीमी खिदमात के लिए मौजूद न होता तो मुमकिन है बाज़ वजूहात की बिना पर हमारे बच्चे और बच्चियाँ वो तालीम हासिल न कर सकते जो इस इदारे की मौजूदगी में उनको अल्लाह ने अता की है। तालीमी इदारा होता ही अल्लाह की रहमत है। वो जहाँ भी हो, जिस आबादी में हो, जिस सरजमीन पर हो, तालीमी इदारा अल्लाह ताला की बड़ी नेमत होता है। इस इदारे पर अल्लाह ताला का एक बड़ा करम ये भी है कि यहाँ बच्चों के लिए, बच्चियों के लिए दीनी माहौल कायम रखना इस इदारे के जो इंतज़ामिया है, जो ऑनर्स हैं, उनके नस्बुल ऐन में शामिल है। और यही वजह है कि अल्लाह के फजल व करम से बड़ी हद तक यहाँ आपको अपने बच्चों के लिए दीनी माहौल मिलेगा। मैं जिस नेमत का इजहार करना चाहता हूँ और उसका शुक्र बजा लाना चाहता हूँ वो ये है कि बड़े अरसे से हमारी एक ख्वाहिश थी, तमन्ना थी कि अल्लाह ताला हम पर मेहरबानी फरमाए तो हम इस इदारे में हिफ्ज़ुल कुरान का शोबा कायम कर सकें। अल्लाह ताला ने हम पर मेहरबानी फरमाई। आज इस इदारे में हिफ्ज़ कुरान की क्लास को जारी हुए अल्हम्दुलिल्लाह 1 साल हो चुका है और इस वक्त इदारे में 22 तलबा पर मुश्तमल हिफ्ज़ कुरान की क्लास चल रही है। 1 साल के अंदर कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने 15 पारे हिफ्ज़ कर लिए हैं, कुछ ऐसे हैं जिनके 18 पारे हो चुके हैं और 10, 12, 13, 14 तो उमूमन बच्चों के हैं। अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाएगा। अल्लाह ने हमें तौफीक अता फरमाई, उसकी मदद शामिल हाल हुई तो ये शोबा भी दीगर शोबाजात की तरह इंशाअल्लाह तरक्की करेगा और कामयाब होगा। आज का ये प्रोग्राम
اسی شعبہ حفظ القرآن کے 1 سال کے مکمل ہونے کی خوشی میں اور اللہ کی بارگاہ میں اظہار تشکر کے طور پر ہم نے منعقد کیا ہے، جس میں بڑی تعداد میں گرد و پیش سے علماء دین تشریف فرما ہوں گے۔ ہم اور آپ ان کے خطابات بھی سنیں گے، اور خصوصی خطاب کے لیے ہم نے پاکستان کے مشہور و معروف مبلغ اسلام، جن کی بیرونی دنیا تک بھی آواز ہے، حضرت علامہ ڈاکٹر محمد سلیمان مصباحی صاحب سیالکوٹ سے تشریف لائیں گے۔ اوال کانفرنس کا آغاز ہو چکا ہے۔ ہماری درخواست پر علاقہ بھر سے، دور و نزدیک سے ہمارے جتنے بھی مہمانان گرامی تشریف لائے، بغیر نام لیے میں ہر ایک کے حضور ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کے اس سخت مصروفیت کے دور میں آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا اور ہماری حوصلہ افزائی کی۔ مہمان خصوصی کی تشریف آوری میں تھوڑا وقت ہے، جب تک وہ ہمارے درمیان تشریف نہیں لے آتے تب تک انشاءاللہ العزیز اسٹیج سے خطابات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے حضور کچھ عقیدت بھرے اشعار پیش کرنے کے بعد میں اگلے مقرر کو اسٹیج پر دعوت خطاب دوں گا۔ تصورات کی دنیا میں ایک شاعر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اس دور میں بیٹھ کے وہ اپنی ایک حاضری پیش کر رہا ہے۔ میں آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں۔ کہتا ہے وہ انتہائے عشق تھی یا نور بے حساب تھا، وہ انتہائے عشق تھی یا نور بے حساب تھا، میں قید و بند وقت سے آزاد اس صدی میں تھا، وہ دور مصطفیٰ تھا اور میں مدینہ نبی میں تھا۔ صحابی حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ جی حضور، آنے والے دور کا ہے امتی گناہ گار، ہند سے یہ ہے حضور ہے مگر سیاہ کار، مسکرا کے آپ نے کہا کہ روکنا نہیں، امتی ہے اور وہ بھی آنے والے دور کا، طے ہوا حشر کے بعد ہوگی میری حاضری، روبرو نبی کے پاس ہوگی میری حاضری، تصور عدالت نبی کیا تو ڈر گیا، کہ جا کے کیا کہوں گا میں تو سوچ کے ہی مر گیا۔ صحابی رسول نے کہا کہ بیٹھ جا ذرا، صحابی رسول نے کہا کہ بیٹھ جا یہاں، محفل حضور کے اصول سیکھ لے یہاں، بیٹھنا سکھا رہے تھے مجھ کو وہ کہ اس طرح، چل کے بھی دکھا رہے تھے مجھ کو وہ کہ اس طرح، یہ بھی کہہ رہے تھے کہ خواہ مخواہ سے منہ نہ کھولنا، بول کے بتا رہے تھے اس طرح سے بولنا۔ وہ خوش نصیب لوگ تھے جو دور مصطفیٰ میں تھے، فضا بھی خوش نصیب تھی، زمین بھی خوش نصیب تھی، نیا نیا کھلا کھلا سا نیلا آسمان تھا، پرانی طرز پر بنے نئے نئے مکان تھے، کئی گھروں میں اونٹ تھے کئی گھروں میں بکریاں، پک رہا تھا کچھ جہاں پہ جل رہی تھی لکڑیاں، اتنے میں اذان ہوئی، اتنے میں اذان ہوئی تو رونگٹے کھڑے ہوئے، دل کے جیسے کھل گئے ہوں تالے سب پڑے ہوئے، وہ آسماں کا راگ تھا وہ دعوت بلال تھی، میرے لیے تو دعوت وصال ہی جمال تھی، دھو لیا نہا کے میں نے وضو بھی بنا لیا، نسبت حضور میں نے ہود بھی لگا لیا، گھر سے ہم نکل پڑے صحابی رسول کے، جا رہے تھے سبھی سمت مسجد رسول کے، وہ دھڑکنیں عجب تھیں وہ کپ کپی کمال تھی، کہ آنکھ اشک بار تھی سراپائے ملال تھی،
روح تھی کہ دید کی تڑپ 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 تڑپ، دل میرا دھڑک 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 دھڑک، ہر قدم پہ بڑھ رہا تھا شوق دید مصطفیٰ، ہر قدم پہ گھٹ رہا تھا فاصلہ حضور سے، مسکرا کے دیکھتے تھے یوں صحابہ کرام جیسے کہ وہ جانتے ہوں کون ہے یہ نوجوان، دیکھ کے صحابیوں کی پیاری پیاری داڑیاں، دیکھ کے صحابیوں کی پیاری پیاری داڑیاں، جانے کیسے رک گیا میں چوکھٹے حضور پہ، یہ نہ ہو کہ پھیر لیں حضور چہرہ کمل، جیسے ہی بلا خیال دل کو میرے آ لیا، نسبت حضور میں نے چہرہ بھی سجا لیا۔